بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم، نیت کے حوالے سے آپ فرما رہے ہیں تو نیت کے باقاعدہ کوئی لفظ حدیث پاک میں مروج نہیں ہے. اپنی اپنی زبان میں نیت کہتے ہیں دل کے ارادے کو. اپنی زبان میں آپ کہہ سکتے ہیں مثلا چار رکعت نماز عصر منہ کعبہ شریف کی طرف، اللہ اکبر، مطلب دل میں یہ کہہ لینا کہ میں عصر کے چار رکعت نماز فرض پڑھ رہا ہوں یا سنت پڑھ رہا ہوں. جو بھی چیز آپ پڑھ رہے ہیں وہ دل میں ارادہ پختہ کریں اور وہی چیز زبان سے بھی کہہ دیں. کوئی لفظ ادھر ادھر ہو جائے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے.